हेलो नाजरीन, सैयद अतीकुल हसन का सिडनी ऑस्ट्रेलिया से सलाम। मैं आज बात करना चाहता हूँ कि सिंध में क्यों मज़ीद सूबों की ज़रूरत है इंतज़ामी बुनियादों पर तकसीम करने की सिंध को, और एक से ज़्यादा सूबे बनाने की क्यों ज़रूरत है। लेकिन इससे पहले कि मैं इस पर बात करूँ, मैं थोड़ा सा तारीख़ के हवालों से भी मैं इसकी सपोर्ट इसमें लेना चाहता हूँ, और वो ये है कि मेरे ख्याल में 8वीं या 9वीं जमात में था जब मशरक़ी पाकिस्तान में प्रॉब्लम शुरू हुए। वहाँ के जो लोग थे, बंगाली जो थे, उन्होंने अपनी मांगें शुरू की, एक तहरीक बनी, फिर वो अलहदगी की तहरीक शुरू हुई, और देखते ही देखते मशरक़ी पाकिस्तान से वो बांग्लादेश बन गया। पाकिस्तान में उस पर ध्यान नहीं दिया गया और उसको दबाने की कोशिश की गई। जो रियासती ताकतें थी, चाहे फ़ौज हो, चाहे उसमें यहाँ की सियासी पार्टियां हों, उन्होंने उसको जो बंगालियों की, मशरक़ी पाकिस्तान के जो लोगों की डिमांड थी, उनको साइड पे रखा। इलेक्शन में जब रिज़ल्ट आया, उनकी अवामी पार्टी जो थी मुजीबुर रहमान की, उसने पाकिस्तान की जो कौमी असम्बली थी उसमें सबसे ज़्यादा सीटें ली। वहाँ की जो मशरक़ी पाकिस्तान की सीटें थी, उसके बावजूद भी उनको इक़्तिदार नहीं दिया जा रहा था। भुट्टो साहब ने वहाँ ब्लैकमेलिंग शुरू कर दी, और उन्होंने उनकी तकरीबन कोई 78 के करीब सीटें थी, उसके बावजूद भी, जबकि भुट्टो मुजीबुर रहमान की 160 सीटें थी, ये कहा कि कोई मशरक़ी पाकिस्तान जो है वो नहीं जाएगा असम्बली के इजलास में, जिसको आना है वो यहीं आएगा, मगरबी पाकिस्तान, इस तरह की बातें। और खुद इक़्तिदार में आने के लिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मशरक़ी पाकिस्तान का एक तरह से सौदा कर दिया। अगर कोई उसमें लचक नहीं की मगरबी पाकिस्तान के लोगों में। फिर वहाँ लड़ाई हुई, फिर उस पर भारत भी कूदा, और वहाँ पर मुक्ति वाहिनी बनाई गई, और क्या हुआ फिर कि हम मशरक़ी पाकिस्तान को बचा नहीं सके। अगर हम ऐन वक्त पर हम बंगालियों की बात सुन लेते, उनके जो जायज़ मुतालबात थे उनको मान लेते, तो ये दो जो बड़े टुकड़े थे एक इस इस्लामिक मुल्क की, जो दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामिक रियासत थी उस वक्त जो बनी थी, वो इस तरह से आधी ना टूटती, और मशरक़ी पाकिस्तान जो है वो बांग्लादेश नहीं बनता। बंगालियों की बात नहीं सुनी, बल्कि हमने उस वक्त जब ये उनकी तहरीक चल रही थी, हम उनको भूखे बंगाली, मगरबी पाकिस्तान के लोग उनको खातिर में ही नहीं लाते थे। बड़ी आबादी होने के बावजूद, सीटें बड़ी पार्लियामेंट में ज्यादा होने के बावजूद, उनको भूखे बंगाली कहा जाता था, उनको हिकारत से देखा जाता था। और फिर आप ये देखिए कि बांग्लादेश बनने के बाद आज वो आराम से रह रहे हैं। आप उनकी जो जीडीपी है, उनकी इकनॉमी जो है, वो मगरबी हमारा जो पाकिस्तान है उससे ज्यादा अच्छी है। आज बांग्लादेश जो है वो दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट जो है वो टेक्सटाइल एक्सपोर्टर है, टेक्सटाइल प्रोडक्ट की एक्सपोर्टर है वो। उनकी करेंसी हमसे स्ट्रॉन्ग है। ये हम क्यों नहीं समझते। और फिर जब आधा पाकिस्तान रह गया, उसमें फिर आप देखें कि 73 में जब ये कॉन्स्टिट्यूशन को रिफॉर्म किया गया, तो फिर 4 सूबे डिक्लेयर करके, और उसमें कोटा सिस्टम नाफिज किया गया, और सिंध को डिवाइड कर दिया गया, सिंध शहरी और सिंध दही में, जिसपे मैं बहुत ज़्यादा लिख चुका हूँ। बातें हो चुकी हैं, 40 साल से बातें हो रही हैं, लोग इसके खिलाफ बातें कर रहे हैं। शरीयत कोर्ट में इसको गैर इस्लामी करार दिया गया है, लेकिन चाहे फौजी हुकूमत हो, चाहे अवामी हुकूमत हो, ये सो कॉल्ड डेमोक्रेटिक हुकूमत हो, चाहे कोई भी सियासी मजहबी पार्टी, कौमी सियासी पार्टी हो या मजहबी पार्टी हो, किसी ने इस पर आवाज नहीं उठाई। कोई इसको खत्म करना नहीं चाहता, क्योंकि उन पर असर नहीं पड़ता। उनके कोई जो मुफादात हैं वो क्लैश नहीं होते। यहाँ पर यह सिस्टम पाकिस्तान में है कि जब तक आपके अपने जाती या आपकी पार्टी के मुफादात पे कोई हरफ नहीं आ रहा, आप बस परवाह नहीं करें, फिर ठीक है, कौन पूछता है इस 3 शहरों के लोगों को, और चलने दें सिलसिला और बढ़ाया जाए। तो हम कौन सी दुनिया में रह रहे हैं अगर हम इस तरह से करेंगे। और फिर ये जो डिवीजन 73 में हुई, उसमें तमाम सियासी पार्टियां, भुट्टो साहब ने जब ये लेकर आई ये बिल, और ये पार्टी जो पीपल्स पार्टी जो इख्तिदार में थी, सब चुप करके बैठ गए इसके ऊपर, सब ने हाँ मिला दी। ये जो इस्लामी जमातें जो इस्लाम का अलमबरदार बनती हैं, अपने आप को, ये मजहब को जो बेचती हैं, इनको देखें आप कि इनको शर्म नहीं आई कि इन्होंने ये किस तरह से ये किया कि आप एक सिंध सूबे तो कर रहे हैं आप, ये कि दही और शहरी की तकसीम पंजाब में आपने नहीं की। पंजाब में तो सूबे ज्यादा थे, आपने सरहद में जो उस वक्त था और आकेपी किया, उसमें तो आपने की नहीं, बलूचिस्तान में नहीं की। क्यों? सारी सिंध में आपको ये शहरी इलाके नजर आए, और वो भी सिर्फ 3 शहर नजर आए आपको।
हकीकत ये थी और उसका असर भी यही हुआ, विक्टिमाइज भी इसी तरह हुए। इसीलिए लोग चिल्लाते हैं कि इन 3 शहरों में वो वहां पर महाजिर रहते थे, उनकी औलादें रहती थी, वो लोग रहते थे जो मगरबी पाकिस्तान, जब ये पाकिस्तान बना तो वो हिजरत करके मगरबी पाकिस्तान में आए और वो मगरबी पाकिस्तान के मुख्तलिफ जगहों पे गए, मेजोरिटी में सिंध में आए। वो सिंध में नहीं आए थे खाली कि उन्होंने हिजरत सिंध के लिए की हो, पाकिस्तान के लिए की थी और पाकिस्तान के लिए वो मरते हैं, पाकिस्तान की बात करते हैं। फिर जब ये बातें करते हैं तो उनको फिर कहा था कि तुम महाजिर क्यों कहते हो? भाई वो महाजिर कहें, अपने आप को बिहारी कहें, कुछ भी कहें, आप तो वो पाकिस्तानी के तौर पे उनको हुकूक दें, आप क्यों बात करते हैं ये? तो बात सारी है कि अब 40 साल बाद ये पूरी डेमोग्राफी कब चेंज हो गई है। सिंध की आबादी उस वक्त 1.5 करोड़ थी, इन शहरों की आबादी हैदराबाद, कराची और सक्खर की आबादी ट्रिपल हो गई है, 3 गुना बढ़ गई है। और उस वक्त जो हैदराबाद की आबादी थी 73 में, आज उससे ज्यादा आबादी मीरपुर खास की और नवाबशाह और खैरपुर जैसे शहरों की हो गई है। तो अब तो वैसे भी ये एक बोसीदा और ये एक एब्सोल्यूट हो गया ये सिस्टम। ये शहरी का बात करना और 3 शहरों को इसमें रखना, ये एक शर्म की बात है। ये बहुत बड़ी शर्म की और ये बेगैरती की बात है कि जिस पे ना सुना जाए और उस पर कोई अमल नहीं होता। तो ये हमारे जो रियासत की पावर्स हैं जो चलाते हैं इस मुल्क को, उनको समझना चाहिए इस बात को, वरना फिर आप अल्ताफ हुसैन जैसे लोग पैदा होंगे, आप किस तरह से उनको खत्म कर सकते हैं? जबकि आप ये नाइंसाफी का सिस्टम खत्म नहीं करेंगे, आप उनको मौका देते हैं कि वो बात करें आप ये। और फिर एक ऐसा तबका जो पिस रहा है उसमें पिछले 40 साल से, आप आज देखिए आज का क्या हाल है 40 साल में। आप इंसाफ से बताइए, क्या आपको सिंध की सरकारी नौकरियों में, चाहे वो ग्रेड 1 की हो या 22 की हो, कोई आपको महाजिर नजर आता है? किसी टॉप पोजीशंस के ऊपर, पुलिस में, सरकारी जो और दूसरे डिपार्टमेंट हैं, कोर्ट्स में और इवन इनकम टैक्स में ले लें और कस्टम, जो भी सरकारी महकमे हैं, वहां पर आपको नजर आते हैं किसी आला ओहदे पे बैठे हुए? क्यों आप ये करते हैं? आपने खुद डिवीजन की हुई है, फिर आप लोगों को क्यों कहते हैं कि वो महाजिर बने हुए हैं, वो सिंधी नहीं बने हुए और फलाना नहीं बने हुए? जो सिंध में रह रहा है वो सब सिंधी हैं। और अब तो 40 साल में सिंध में सिर्फ सिंधी या महाजिर नहीं रहते, एक बहुत बड़ी तादाद पठानों की है। 20 से 30 लाख पठान जो है कराची में रहता है, पंजाबियों की बहुत बड़ी तादाद है, सराइकियों की बहुत बड़ी तादाद है। सिंध एक मल्टी कल्चरल सूबा है अब, तो वहां पर ये तफरीक क्यों है? ये क्यों आपने इस तरह के सिस्टम रखा हुआ है? और जब तक इस पे खत्म नहीं होगा तो आप तो पालते हैं फिर ऐसे लोगों को, मौका देते हैं आपकी वही बात करें इस तरह से। वरना ये कौम जो है महाजिर, जो आप देखें अल्ताफ हुसैन ने जब ये महाजिरों का नारा लगाया और फिर उसके लिए अपनी मफादात के लिए, अपनी पार्टी के मफादात के लिए काम किया और वो उस मसले पे नहीं आया जो मसला था। और फिर जब बढ़ते बढ़ते फिर उन्होंने जब एक वक्त आप में आके और पाकिस्तान के खिलाफ बात की तो वो छोड़ दिया उन लोगों ने, महाजिरों ने उसको, उस लीडर को जिसके ऊपर वो एक आवाज पे पूरे सिंध के शहर के कारोबार बन जाते थे। पूरे एक जलसे में लाखों के, अगर वो कहते थे कि खामोश हो जाओ तो सब लोग खामोश बैठते थे। जैसे ही उसने पाकिस्तान के खिलाफ बात की, पाकिस्तान की फौज के खिलाफ बात की, लोगों ने उसको बुरा भला कहा, उसको छोड़ दिया, उसको गालियां दी। और आज वो जो एमकेएम का तबका है वो उससे निकल गया, उनके साथी, उसके जो सेकंड थर्ड फोर्थ जो लीडरशिप थी, वो आम लोग। कहां है अल्ताफ हुसैन आज? सिर्फ इस वजह से कि उसने पाकिस्तान के खिलाफ बात की थी, सिर्फ इसलिए, और कोई वजह नहीं थी। तो ये जो सिंध को, जो पाकिस्तान को चलाने वाली ताकतें हैं, क्या ये देखती नहीं है? लेकिन अगर आप ये नई सिस्टम खत्म करेंगे तो फिर वो लोग सोचेंगे कि अल्ताफ हुसैन सही कहता था, सही गालियां देता है वो, क्योंकि आप सुनते तो है नहीं, आप इस पे अमल तो नहीं करते। लिहाजा सिंध में तमाम लोगों को बराबरी से हुकूक देने के लिए सिंध का कारोबार, इंतजामी उमूर जो है उसको बेहतर तरीके से, एहसन तरीके से चलाने के लिए जरूरी है कि ये जो टोला है सिंध में, जो 40 साल से हुकूमत कर रहा है, एक पीपल्स पार्टी का जो टोला है, और इनके इस मुतासिबाना रवैये की वजह से, सिंधी जबान का कार्ड खेलने की वजह से, सिंधी का कार्ड खेलने की वजह से, जो एक दूसरा तबका है जिसको दीवार से लगाया गया और फिर वो एमकेएम बनाई गई। तो ये दो जो तबके हैं, ये जो दो पार्टियां हैं, ये सिर्फ अपने मफादात के लिए बात कर रही हैं। जब तक सिंध में पीपल्स पार्टी रहेगी, ये टोला जो है, इससे कोई सिंधियों को फायदा नहीं है, किसी इलाके के लोगों को फायदा नहीं है। सिर्फ जिए भुट्टो का नारा लगाते रहो, भुट्टो जिंदा है का नारा लगाते रहो, लोगों को भूखा रखो, लोगों को जाहिल रखो, ना अस्पताल बनाओ, ना स्कूल बनाओ, और ना लोग मर रहे हैं थर में।
اور شہروں کے لوگوں کو دبا کے رکھو تاکہ وہ پڑھے لکھے لوگ جو ہے وہ بھی آگے نہ آئے اور حکومت کرتے رہو, پیسہ کماتے رہو, باہر اپنی پراپرٹی بناتے رہو, عیاشی کرتے رہو. کیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اسمبلیوں میں. وہ وہاں کا وزیر اعظم کہتا ہے کہ یہ جو ہے میں پاکستان ٹوٹتا ہوا دیکھ رہا ہوں, کیونکہ ان کو اپنی موت نظر آ رہی ہے. تو اگر آپ جب یہ ان کے مفادات میں کوئی کلیش ہوگا, جب ان کو نظر آئے گا کہ وہ اب ان کی یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی, وہ شروع ہو جاتے ہیں کہ جی سندھ مشکل میں آ گیا, وہ پاکستان کے خلاف بات کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ 5 کروڑ کے جو پاپولیشن ہے پاکستان کی, سیکنڈ لارجسٹ صوبہ ہے پاکستان کا پنجاب کے بعد, اس پر ایک ٹولے کا طبقہ ہے, اور اس ٹولے کی مونوپولی جس میں پیپلز پارٹی ہے اور ایم کیو ایم ہے, اس کی ختم ہونے کا راستہ بھی یہی ہے کہ اس کو مزید انتظامی یونٹس میں تقسیم کیا جائے. 3 صوبے اس کے بنانے چاہیے اضلاع, جیسے کہ ابھی پنجاب میں یہ پروپوزل چل رہا ہے, اور ابھی مسلم لیگ نون میں نے سنا ہے کہ انہوں نے پارلیمانی بل بھی جمع کرا دیا ہے بھاولپور صوبے کا اور جنوبی پنجاب صوبے کا, جو کہ سرائے کے صوبے کے نام سے بھی مشہور ہے. تو اسی طرح سے سندھ میں بھی جو ڈویژن ہے, سندھ میں 6 ڈویژن ہے, اس کو بھی ڈویژنوں کو مرج کر کے آپس میں, اور 3 تقریباً اس میں میری تو رائے ہے, میرا تو اوپینین یہ ہے کہ بڑے آرام کے ساتھ ہو سکتا ہے یہ, کیونکہ جو اس وقت ڈویژن ہے اور جیسے پنجاب میں ہو رہا ہے تو سندھ میں کیوں نہیں ہوا. یہی باتیں ہیں جو پاکستان کے لیے بہت خطرناک ہیں. اینٹی پاکستان جو ایلیمنٹ ہیں ان کو آپ موقع دیتے ہیں ان چیزوں کو کرنے سے. تو اب اگر پنجاب میں نئے صوبوں کی بات ہو رہی ہے, پنجاب میں تو کوئی لوگ نہیں اس میں پرابلم کر رہے, حالانکہ اگر وہ بھی کہہ سکتے ہیں لیکن وہ نہیں کر رہے. وہ ٹھیک ہے, آپ اگر بنانا چاہتے ہیں, کس کو پرابلم ہوگا؟ پاکستان میں آپ رہیں گے, آپ سارے صوبوں کو ایک طرح سے دیکھیے آپ, اور ایجوکیشن میں خاص کر کے سرکاری ملازمتوں میں, ہاسپٹلز میں, جو بنیادی شعبے ہیں, کسی بھی جو انفراسٹرکچر ہوتا ہے ملک کا, اس کو تو میرٹ پہ رکھیں آپ, اس میں تو قابل لوگ لے کر آئیں آپ. کیسے ملک چلائیں گے آپ؟ یہ کیسے چل رہا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ ہمارا ملک پیچھے چلا گیا. آج جو ہمارے ملک کا حصہ تھا مشرقی پاکستان, بنگلہ دیش کی صورت میں دنیا میں اچھا جا رہا ہے. وہ ہم کیسے لوگ ہیں؟ ہمیں شرم پھر بھی نہیں آتی. اور ہمارے جو فوج رہی ہے اقتدار میں 30 سال, مختلف 10 سال میں, انہوں نے کیوں نہیں کرا اس کے اوپر بات؟ کیوں نہیں کس پہ کیا؟ کیونکہ وہ اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں. وہ بھی سندھ کے وڈیروں کے ساتھ یہ ہاتھ ملانا چاہتے ہیں. انہوں نے بھی سندھ کے وڈیروں کے ساتھ یہ ہاتھ ملایا. ایوب خان بھی بھٹو کو ہی لے کر آیا جو وڈیرا تھا, اور پھر اس نے بھی پھر اپنی پارٹی بنائی. یحییٰ خان نے اسی کو اقتدار دینے کی دیا, اس نے مجیب الرحمان کو نہیں دیا. یہ چیزیں جو یہ ملی بھگت ہے, اس کو ختم ہونا چاہیے. اور خدا کے واسطے جو ہمارے ملک کی افواج ہے, اسٹیبلشمنٹ ہے جو اس ملک کو چلاتی ہے, ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ بلیک میل کرتے ہیں لوگوں کو, یہ ایک ٹولہ ہے مخصوص. اس سے نہ سندھیوں کو فائدہ ہے, نہ مہاجروں کو فائدہ ہے, نہ سندھ میں کوئی اور قوم جو رہتی ہے ان کو فائدہ ہے. لہٰذا سندھ میں اس کی تقسیم ہونا چاہیے صوبے کی, اور اس کے لیے مزید صوبے بننے چاہیے. اور آپ دیکھیں پاکستان کے آئین کو دیکھیں آپ, یہ میں ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین کے اوپر, پاکستان کا جو آئین ہے 27 آرٹیکل جو ہے, اس میں یہ کہا گیا تھا کہ کسی شہری کے ساتھ جو اعتبار سے دیگر پاکستان کی ملازمتوں میں جس کا تقرر کا اہل ہو, کسی ایسے تقرر کے سلسلے میں محض نسل, مذہب, ذات, جنس, سکونت یا مقام پیدائش کی بنا پر سلوک روا نہیں رکھا جائے گا. اور مزید یہ کہ آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں, یہ عوام یہ موجود ہے, آپ انٹرنیٹ پہ بھی موجود ہے آرٹیکلز, آپ دیکھیں 27 میں کیا ہے. لیکن اس میں پھر ایڈ یہ کیا گیا کوٹا سسٹم کا کہ اس جگہوں پہ یہ کوٹا ہوگا. اور آرٹیکل 28 میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ آپ دیکھیں کہ جو بھی شہر ہیں, آپ نیچے اس پہ اسکرین پہ آ رہا ہے, اس میں زبان کے اور اس کی بنیاد پر, لینگویج کی بنیاد پر جو ہے کوئی تقسیم نہیں ہوگی, کوئی تعصب نہیں ہوگا. اور ہر ایک کو اجازت ہے کہ وہ اپنی زبان کا پروموشن کرے پاکستان میں, اپنی زبان کے اوپر وہ اس کو پروموٹ کرے, اس پہ قائم رہے, اس پہ کوئی تعصب نہیں ہوگا. یہ بھی ہمارے آئین کا حصہ ہے. تو اگر ہم یہ بات کرتے ہیں, ہم میرٹ کی بات کرتے ہیں, تو ہمارے آئین میں یہ حصہ تھا جس کو کہ امینڈ کر کے اس میں ایڈیشنز کر کے کوٹا سسٹم نافذ کیا گیا, جو اب ختم ہونا چاہیے, لیکن پھر اس کو بڑھا دیا گیا. کوئی طریقہ ہے یہ؟ پاکستان کی پوری پاپولیشن چینج ہو گئی ہے, لیکن آپ وہ 3 شہروں کو آپ نے ٹارگٹ بنایا ہوا ہے. یہ نہیں چلے گا اس طرح سے. اب یہ اسی طرح سے, اسی لیے میری پروپوزل یہ ہے کہ پاکستان کے سندھ میں جو 6 صوبے ہیں, سندھ میں لاڑکانہ اور سکھر, نواب شاہ, میرپور خاص, حیدرآباد, کراچی, ان کو 3
صوبوں میں تقسیم کر دیا جائے. سندھ نارتھ میں لاڑکانہ اور سکھر کو مرج کر دیا جائے, سندھ وسطی میں سینٹرل میں حیدرآباد نواب شاہ کو اور میر پور خاص کو مرج کر دیا جائے, اور سندھ ساؤتھ میں کراچی جو ایک ڈویژن ہے اس کو صوبہ بنایا جائے. اس میں آپ آگے پیچھے کر سکتے ہیں, یہ تو میرا پروپوزل ہے. اور اس طرح سے پھر یہ آپ دیکھیے کہ بڑا سمپل ہے, یہ بڑے سمپل ہیں ڈویژن ایک دوسرے کے ساتھ ہیں جو میں نے پروپوز کیے ہیں. آرام سے ان ڈویژنز کی آرام, آپ ابھی ویسے بھی انتظامی امور ڈویژن کا آلریڈی ہے, اس کو آپ صوبے کا درجہ دے دیں بس مرج کر کے. تو یہ آپ اگر نہیں کریں گے تو آپ دیکھیں کہ یہ سندھ کے حالات ایسے ہی رہیں گے. یہ جو بلیک میلنگ کرنے والا ایک طبقہ ہے جو سیاست کرتا ہے زبان کی بنیاد پہ, یہ طبقہ اگر اس کو آپ نے ختم کرنا ہے, ان کی یہ جو مونوپولی ہے, ان کی جو یہ ہٹ دھرمی ہے, یہ جو یہ انہوں نے سیاست شروع کی ہوئی ہے یہ, اور اگر مہاجروں کے مطالبات بھی آپ نے ماننے ہیں جو وہ بھی پھر مہاجر صوبے کی نعرہ لگاتے ہیں, وہ بھی دفن ہو جائے گا اس طرح سے. تو اس طرح سے جو قوم پرست طبقہ ہے, جو سندھی گردی کی بات کرتے ہیں, جو مہاجر طبقہ ہے, جو مہاجر صوبے کی بات کرتے ہیں, اگر یہ 3 صوبے بنیں گے تو یہ سیاست سندھ میں جو زبان کے نام پہ کھیلی جاتی ہے, اور یہ کھیلی جاتی رہے گی, کیونکہ بات ساری یہ کہ آپ کوٹا سسٹم رکھیں گے, آپ مہاجروں پہ یہ دروازے بند کریں گے, کب تک کریں گے آپ, تو یہ رہے گا. اور وہ طاقتیں جو پھر ان کو یوز کرتی ہیں ان مسائل کو, الطاف حسین نے کیش کیا, مہاجروں کے مسائلوں کو کیش کیا, اس کو حل کرنے کے لیے کچھ نہیں کیا, اور پھر وہ اس نے طاقت کریٹ کی, اور پھر اس طاقت کو جو پاکستان کی جو دشمن جو اینٹی پاکستان جو طاقتیں ہیں ان کے ساتھ کیش کیا, اور آج بھی وہ پاکستان کی کھل کے بات خلاف کرتا ہے وہ. تو یہ آپ نے یہ موقع دیے نا, آپ کیوں ایسا سسٹم آپ نے رکھا ہوا ہے؟ تو میری آپ سے جو پاکستان کو چلانے والی طاقت ہیں ان سے یہ میری, اور خاص طور پہ اس حکومت سے, عمران خان صاحب کی, میں نے کئی آرٹیکل لکھے ہیں, اور یہ جو میں آج ویڈیو کے ذریعے یہ جو میں نے ایک میسج دیا ہے اور جو میں پروپوز دیا ہے سندھ کو تقسیم کرنے کا, میں نے اس پہ آرٹیکل انگلش میں بھی لکھا ہے اور اردو میں بھی لکھا ہے, اور وہ ٹریبیون انٹرنیشنل پہ بھی ہے, میڈیا مانیٹر انٹرنیشنل پر بھی ہے, اور پاکستان ڈیفنس کا جو فورم ہے اس پر بھی ہے, آپ پڑھ سکتے ہیں. یہ اس طرح سے جب سوچا جائے گا, اس طرح سے بات کی جائے گی, تو یہ پھر سب کے لیے ایک سکون ہوگا. اور خاص کر کے یہ جو اب تحریک انصاف کی جو جماعت ہے جس جو حکومت میں ہے, عمران خان صاحب, ان کی جماعت, وہ کہتے ہیں ہم انصاف کرنا چاہتے ہیں ملک میں, ان کا نام ہی انصاف ہے. تو بھائی آپ کو کراچی سے آپ دیکھیں کہ آپ کو سیٹیں نہیں ہیں ساری, انہوں نے جو ایم کیو ایم کے ڈائی ہارڈ جو ورکر تھے انہوں نے بھی آپ کو سیٹیں دی, کس لیے دی ہیں؟ ان کا کیا مسئلہ ہے؟ ان کا یہی مسئلہ ہے نا کہ ان کو میرٹ پہ ٹریٹ کیا جائے. تو آپ کو نظر آ رہا ہے ہمیں کہ آپ بھی اب وہ ساری ووٹ لے کے جا کے بیٹھ گئے وہاں, کیوں آپ یہ بات نہیں کرتے اس کے اوپر, کیوں ڈرتے ہیں آپ؟ یہ آپ کی حکومت ختم ہو جائے گی تو آپ, اس کا مطلب یہ آپ حکومت کرنے کے لیے سارا کچھ کر رہے تھے, یا آپ پاکستان کو جو اس کے جو کرپشن ہے, جو بدعنوانی کا سسٹم ہے, اس کو ختم کرنے کے لیے بات کر رہے تھے؟ یا آپ بھی وزیر اعظم بننا چاہتے تھے, حکومت کرنا چاہتے تھے بالکل اسی طرح جیسے دوسرے؟ تو پہلے 2 پارٹیاں اس سسٹم پہ آئی ہوئی تھیں اور کر رہی تھی, آپ ایک تیسری بھی شیئر لے کے آگے اس میں. یہ لگنے لگا ہے لوگوں کو. کراچی کی عوام جو ہے بہت بددل ہو رہی ہے, اور پھر دیکھیں وہاں تجاوزات ہٹانے کے بہانے کس طرح سے لوگوں کو آپ نے ذلیل کیا ہے, ان کے کاروبار بند کر دیے آپ نے, ان کو کوئی نعمل بدل نہیں دیا گیا, پہلے پلاننگ نہیں کی گئی, بس توڑنا شروع کر دیا. آپ کو پہلے یہ سوچنا چاہیے تھا کہ 30-40 سال سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور جو وہاں کی لوکل انتظامیہ ہے وہ بتا لیتی ہے ان سے پیسے لے رہی ہے, اس سے ان کے سائن کر کے ان کو رینٹ دیا جاتا تھا. تو یہ ان کو آپ نے ایسی ان کو اٹھا کے اور آپ روزانہ توڑے جا رہے ہیں اور بے روزگار کرے جا رہے ہیں, جس سے کون کراچی کا طبقہ جو ہے اس میں مہاجر بھی ہیں, پٹھان بھی ہیں, پنجابی بھی ہیں, سارے ہیں. اور آپ نے بس وہ شروع ہے کہ کورٹ نے کہہ دیا, اور کورٹ کا بھی سبحان اللہ سونے پہ سہاگا. اب بھائی اپنے دوسرے کام ہے ان کو دیکھو, آپ یہ کیوں ایڈمنسٹریشن کیا کاموں میں آپ گھستے ہو؟ یہ کام آپ کا نہیں ہے, یہ کورٹوں کا کام نہیں ہے. یہ کورٹوں کا کام جو مقدمے آئے, جو جرائم ہو ان پہ آپ کریں. تو یہ ایک میس ہوا ہے, اس میس کو ختم ہونا چاہیے. میرا تو موضوع یہ آج کا سندھ کا تھا. سندھ میں نئے صوبے بننے چاہیے فوری طور پہ. عمران خان سے بھی میں گزارش کروں گا, اپیل کروں گا ان سے, اس پہ فوری طور پہ بیان دیں, اپنی پالیسی دیں. کراچی کے لوگوں کو, شہر کے کراچی جو سندھ کے شہری علاقے, ان 3 شہروں کے لوگوں کو وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. انصاف چاہیے,
نہیں ہوگا تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ آنے والا وقت پھر بہت خطرناک ہوگا اور شاید ہم پھر اس بہت مشکل میں پڑ جائیں. میں وہ لفظ نہیں کہنا چاہتا ہوں لیکن نظر آ رہی ہیں چیزیں یہ اسی طرح سے بلڈ اپ ہوا تھا مشرقی پاکستان میں بھی چیزیں کو. تو میرا یہی پیغام ہے. انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. اللہ حافظ.